बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 15 अक्टूबर 2025 रोज़ बहुत सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ में हूँ वसीम। सऊदी अरब के गैर मुल्कियों के लिए इन्फो टीवी चैनल आया है सऊदी अरब भर की ऑथेंटिक खबरें आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी काबीना गजा अमन सरबराही इजलास के नताइज और सूडान की सूरत हाल का जायज़ा। सऊदी काबीना के इजलास में शर्म शेख अमन सरबराही इजलास के नताइज और सूडान की जो सूरत हाल है वो ज़ेर बहस आई। एस पी के मुताबिक काबीना का इजलास मंगल को रियासत में शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की ज़ेर सदारत हुआ। इजलास में गजा में जंगबंदी से मुतल्लिक अमन सरबराह इजलास का खैर मकदम करते हुए इस उम्मीद का इजहार किया कि यह इजलास गजा में जंग का खात्मा, मशरक़ वस्ती में सलामती और इस्तेहकाम की कोशिशों को तक़वियत देगा। काबीना ने फ़लस्तीनी अवाम के इंसानी मसाइब को कम करने और मुकम्मल इसराइली इनखला यकीनी बनाने और अमन के लिए अमली इक़दाम उठाने पर भी जोर दिया है। पाकिस्तान सऊदी अरब दिफाई मुआहिदा उम्मत को करीब लाएगा। सेक्रेटरी जनरल मुस्लिम वर्ल्ड लीग। राब्ता आलम इस्लामी मुस्लिम वर्ल्ड लीग के सेक्रेटरी जनरल डॉक्टर मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल ईसा ने कहा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दफाई मुआहिदा न सिर्फ दोनों मुल्कों बल्कि उम्मत को करीब लाने में मुआवन साबित होगा। मंगल को मुस्लिम वर्ल्ड लीग के ज़ेर एहतमाम पाकिस्तानी उलमा के साथ दूसरा मशावरती इजलास इस्लामाबाद के कन्वेंशन सेंटर में मुनक्कद हुआ, जिसमें मौजू जिसका था मौक़िफ़ की हमाकी। इजलास में पाकिस्तान और सऊदी अरब के मजहबी और सरकारी रहनुमाओं ने शिरकत की, जिनमें सऊदी अरब के सफ़ीर नवाब सईद की जमीयत उलमा इस्लाम फ़े के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान और अल्लामा ताहिर अशरफी समेत कई उलमा शामिल थे। अरब दुनिया की सबसे बड़ी कश्ती शबाब ओमान 2 जद्दा में लंगर अंदाज। जद्दा यॉर्क क्लब में ओमान की बादबानी कश्ती शबाब ओमान 2 लंगर अंदाज हुई है, जो अरब दुनिया की सबसे बड़ी बादबानी कश्ती है। ये कश्ती 6 माह के लंबे सफ़र के बाद जद्दा पहुंची। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक इस कश्ती ने 13 मुल्कों और 170 से ज़्यादा बंदरगाहों का दौरा किया। इस सफ़र का मकसद दोस्ती, अमन और ओमान की सकाफत को दुनिया भर में मुतारिफ करवाना है। जद्दा इस कश्ती की बैनुल-अक़वामी दौरे का दूसरा आखिरी स्टॉप है। शबाब ओमान 2 1979 की एक पुरानी कश्ती का वर्जन है, जिसमें 54 अफराद का अमला मौजूद है। सऊदी अरब में 3 माह में 1,28,000 कमर्शियल रजिस्ट्रेशन, 49% इदारे ख़वातीन की मलकियत। सऊदी वज़ारत तिजारत ने कहा है कि 2025 की तीसरी तिमाही के दौरान रिकॉर्ड 1,28,000 से ज़्यादा कमर्शियल रजिस्ट्रेशन जारी किए गए। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक सऊदी अरब में कमर्शियल रजिस्ट्रेशन की जो तादाद है वो 1.7 मिलियन से ज़्यादा हो गई है। इसके अलावा ख़वातीन को जारी कमर्शियल रजिस्ट्रेशन की कुल तादाद जो है वो 49% रही, जबकि नौजवान जो है उनके मलकियती इदारे वो हैं 51% है। रियाद रीजन में सबसे ज़्यादा जो है 50,000, शर्किया में 21,000 और 500 और मक्का रीजन 19,400, कसीम रीजन 8,300, जबकि जो है इसके अलावा 5,000 कमर्शियल रजिस्ट्रेशन जो है उसका इजरा किया गया। और तामीराती सेक्टर में 67,000, होलसेल और रिटेल ट्रेड सेक्टर में भी इस तरह जो है रजिस्ट्रेशन की तादाद काफ़ी ज़्यादा रही है। तजारती पर्दापोशी वज़ारत तिजारत के जो है 3 माह में 2.5 मिलियन रियाल के जुर्माने। सऊदी वज़ारत तिजारत ने 2025 की दूसरे तिमाही के दौरान तजारती पर्दापोशी पर मजमूई तौर पर 2.1 मिलियन रियाल के जुर्माने किए। वज़ारत की तफ्तीशी टीमों ने इस दौरान 8,000 से ज़्यादा छापे मारे। 6,573 कंपनियों को 1,000 जो है 434 कंपनियाँ जिसमें शामिल हैं और वो टोटल जो है 6,573 इदारे थे। उन कार्रवाइयों के दौरान तजारती पर्दापोशी जो है उसके 230 केस और 19 मार्केट खिलाफवर्जियाँ सामने आईं। उनमें लेबर और रहायशी खिलाफवर्जियों के साथ साथ इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट सिस्टम की गैर मौजूदगी भी शामिल थी। वज़ारत को तजारती पर्दापोशी से मुतल्लिक 1,704 रिपोर्टें मिली। 147 केसेस को कमेटी के सपुर्द किया गया और इसके अलावा जो है इस दौरान 4 फैसले भी जारी किए गए। एक मसरी बशिंदा वाटर ट्रीटमेंट का बिजनेस कर रहा था, एक बांग्लादेशी सऊदी के नाम पर ट्रांसपोर्ट का काम कर रहा था, एक दुकान के मालिक को ख़राब पनीर फरोख्त करने पर भी धोखाधड़ी का मुर्तकब करार दिया गया। सज़ाओं में माली जुर्माने, खिलाफवर्जी के मुर्तकब इदारों की बंदिश, तजारती लाइसेंस कैंसलेशन, तजारती रिकॉर्ड की ज़ब्ती, ज़कात, फ़ीस और टैक्सों की वसूली, गैर मुल्कियों को सऊदी अरब से डिपोर्ट और उन्हें ब्लैक लिस्ट करना शामिल था। याद रहे, सऊदी अरब में कारोबारी कवानीन के तहत सऊदी के नाम से किसी भी गैर मुल्की को कारोबार करने की इजाज़त जो है वो नहीं है। इस पर सख्त सज़ाएँ जो हैं वो मुकर्रर की गई हैं। मंशियात स्मगल करने पर गैर मुल्की को सज़ाए मौत दे दी गई। सऊदी वज़ारत दाखिला ने कहा कि मंशियात स्मगल करने पर गैर मुल्की पर सज़ाए मौत का फैसला नाफिज कर दिया गया।
سعودی پریس ایجنسی کے مطابق افغانی تارک وطن خلیل احمد محمدی کو منشیات اسمگل کرنے کے الزام میں گرفتار کیا گیا تھا۔ وزارت نے تمام ثبوتوں اور دلائل کے ساتھ اسے عدالت میں پیش کیا، جہاں الزام ثابت ہونے اور زمین میں فساد پھیلانے پر سزائے موت کا فیصلہ سنا دیا گیا۔ اس کے بعد اپیل کورٹ نے زیر عدالت کے فیصلے کی تصدیق کر دی اور ایوان شاہی نے فیصلے پر عمل درآمد کی منظوری دی۔ وزارت نے کہا منگل کو مقام کرما ریجن میں عدالت کا جو فیصلہ ہے وہ نافذ العمل کر دیا گیا۔ اسلحے کے زور پر دکان لوٹنے والا شخص گرفتار کر لیا گیا۔ اسیر ریجن میں سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والے ایک ویڈیو کلپ کی بنیاد پر فوری کارروائی کرتے ہوئے مہائل پولیس نے اس شخص کو گرفتار کر لیا جو ایک دکان سے سفید ہتھیار چاقو کے زور پر چوری کرتے ہوئے دکھایا گیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق سیکورٹی حکام نے کہا مذکورہ شخص کی شناخت کر کے اسے ریکارڈ وقت میں گرفتار کر لیا گیا ہے۔ پولیس نے بتایا کہ گرفتار ہونے والے شخص کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی گئی ہے، اسے پبلک پروسیکیوشن اس کے حوالے کر دیا گیا۔ پولیس نے بتایا یہ اقدام عوامی سلامتی کو یقینی بنانے اور ویڈیو کلپس کے ذریعے ڈاکومنٹری جرائم سے نمٹنے کے لیے پبلک سیکیورٹی کی کوششوں کا حصہ ہے۔ پولیس نے کہا جو کوئی بھی عوامی نظام میں خلل ڈالے گا یا دوسروں کی سلامتی کو خطرے میں ڈالے گا اسے نافذ العمل قوانین کے مطابق انتہائی سختی کے ساتھ نمٹا جائے گا۔ موبائل فون یا سکرینز کا زیادہ استعمال بچوں کے پڑھنے اور ریاضی میں کارکردگی کو متاثر کرتا ہے۔ یہ ریسرچ میں خبردار کیا گیا ہے کہ بچوں کا اسکرین کے سامنے زیادہ وقت گزارنا ان کی تعلیمی کامیابیوں پر منفی اثر ڈالتا ہے، خاص طور پر ریاضی میں۔ جدید جامعہ نیٹ ورک اوپن میں شائع ہونے والی ریسرچ میں 2008 سے 2023 کے درمیان 3000 سے زیادہ بچوں کو ریسرچ کی گئی اور یہ جو بچے ٹی وی یا ڈیجیٹل ڈیوائسز کے سامنے زیادہ وقت گزارتے تھے وہ اپنے جو ہم عمر بچے ہیں ان کے مقابلے میں ان کے جو ریزلٹس ہیں وہ کم آئے۔ ریسرچرز برکن نے وضاحت کی کہ اسکرین کا ضرورت سے زیادہ استعمال بچوں کی توجہ کو مرکوز کرنے اور سیکھنے کی صلاحیت کو متاثر کر دیتا ہے، جو کہ کم عمری سے ہی صحت مند ڈیجیٹل عادات کو جنم دینے کی ضرورت پر زور دیتا ہے۔ WHO تجویز کرتی ہے کہ 2 سے 4 سال کی عمر کے بچے روزانہ 1 گھنٹے سے زیادہ سکرینز کا استعمال نہ کریں اور یہ کہ 1 سال سے کم عمر کے بچوں کو کسی بھی طرح کی الیکٹرانک سکرینز کے سامنے نہیں لانا چاہیے۔ اقامہ کی تجدید کے لیے میڈیکل انشورنس کا جوازات کے سسٹم سے لنک ہونا ضروری ہے۔ سعودی عرب میں محنت قانون کے تحت جو کارکن ہیں ورکرز ہیں ان کو میڈیکل سروسز کی مد میں میڈیکل انشورنس پالیسی فراہم کرنا ضروری ہوتا ہے۔ میڈیکل انشورنس پالیسی حاصل کیے بغیر اقامہ کی تجدید ممکن نہیں ہوتی اور اس کا جوازات کے سسٹم سے منسلک کیا جانا بھی ضروری ہے۔ ایک شخص نے اہلیہ کے اقامے کی تجدید کے حوالے سے جوازات سے دریافت کیا ہے کہ اہلیہ کے اقامے کی تجدید کے لیے میڈیکل انشورنس کروائی تھی مگر وہ جوازات کے سسٹم سے لنک نہیں ہوئی جس کی وجہ سے میرا اقامہ بھی تجدید نہیں ہوا، تاخیر پر کیا جرمانہ ہوگا؟ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا کہ اقامہ کی تجدید میں 3 دن سے زیادہ تاخیر ہونے پر پہلی بار 500 ریال جرمانہ ہوتا ہے، دوسری بار 1000 ریال۔ واضح رہے سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن کے نظام کے مطابق سعودی عرب میں رہنے والے غیر ملکی کارکنوں کے اقاموں کی تجدید کے لیے لازمی ہے کہ کارکن اور ان کی فیملی کی میڈیکل انشورنس ایسی کمپنی سے کرائی جائے جو جوازات کے سسٹم سے لنک ہوں۔ غیر بحری یا ایسی کمپنی جو جوازات کے سسٹم سے منسلک نہیں ہوگی وہاں سے میڈیکل پالیسی حاصل نہ کی جائے کیونکہ بنیادی ضرورت اقامہ کی تجدید ہے۔ اگر اقامہ بر وقت تجدید نہیں ہوتا تو اس صورت میں جرمانہ عائد کر دیا جاتا ہے۔ وزارت صحت اور جوازات کے سسٹم کو ڈیٹا اپڈیٹ رکھنے کے لیے جوڑا گیا ہے تاکہ فرضی میڈیکل انشورنس سے لوگوں کو مسائل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ خیال رہے بعض لوگ معمولی رقم لے کر فرضی میڈیکل انشورنس کرانے کا دعویٰ کرتے ہیں جو غلط ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ایسی انشورنس کرانے والوں کو اقامہ کی تجدید ہی نہیں بلکہ اس کے بعد میڈیکل ضرورت پڑنے پر میڈیکل سہولت حاصل کرنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہو جاتا ہے اور انہیں دشواریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ قانون کے مطابق غیر ملکی کارکن اور ان کے اہل خانہ جو قانونی طور پر سعودی عرب میں مقیم ہیں ان کا میڈیکل انشورنس کرانا کفیل کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اقامہ کی تجدید کو میڈیکل انشورنس پالیسی سے منسلک کرنے کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ وہ اقامہ ہولڈر کو بروقت اور معیاری طبی سہولتوں کی فراہمی کو یقینی بنایا جا سکے۔ میڈیکل انشورنس پالیسی حاصل کرنے سے پہلے اس بات کی یقین دہانی کرنا ضروری ہے کہ جس کمپنی کی پالیسی حاصل کی جا رہی ہے وہ سعودی مرکزی بینک جو سینٹرل بینک سامہ ہے اس کے متعلقہ شعبے سے منظور شدہ ہو اور اس کے پاس سامہ کا لائسنس بھی ہو۔ اس کے علاوہ اس بات کا بھی خیال رکھنا ضروری ہے کہ انشورنس کمپنی جوازات کے سسٹم سے بھی اٹیچ ہو تاکہ جب پالیسی خریدی جائے تو اس کے بعد فوری جو انشورنس کمپنی ہے اس کو پالیسی کو جوازات کے سسٹم میں اپڈیٹ کرتے اور جس کے بعد اقامہ کی جو تجدید ہے وہ ہو سکتی ہے۔ انشورنس پالیسی حاصل نہ کرنے یا پالیسی کو جوازات کے سسٹم سے لنک نہ کرنے کی صورت میں اقامہ کی تجدید میں مشکل وہ پیش آتی ہے، اس لیے کوشش کیا کریں کہ جو کمپنی کی پالیسی ہے وہ اچھی
حاصل کی جائے تاکہ وہ جو ہے فوری طور پر سسٹم سے لنک ہو جائے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔